نحمد و نصلي على رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولقد نصرک اللہ ببدر وانتم اذِللہ صدق اللہ العظیم ناظرین اللہ تبارک تعالی کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ہے آج ہم میدان بدر میں ہیں جہاں پر اسلام کی سب سے پہلی بڑی جنگ ہوئی ہے واقع طور پر مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالی اس ایت مبارکہ میں فرماتے ہیں کہ البتہ تحقیق اللہ تعالیٰ نے میدان بدر میں تمہاری مدد کی اس حال میں کہ تم بے سر و سامانی کے رمضان المبارک سن دو ہجری مدینہ منورہ سے تین سو تیرہ صحابۂ کرام کے ساتھ آکر والسلام بدر پہنچے سولہ رمضان المبارک کو یہ جی سامنے آپ کے میدان بدر ہیں سامنے مسجد نظر آتی ہے اس مسجد کی طرف کافروں کا لشکر تھا جہاں پر مسلمانوں کا لشکر بنی پہلی صاف میں تیر انداز مسلمان تھے دوسری صاف میں نیزہ بردار لوگ تھے تیسری صاف میں تلوار اٹھانے والے صحابہ تھے سات یا آٹھ تلواریں تھیں دائیں طرف حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ گھوڑا تھا بائیں طرف حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ کا گھوڑا تھا یہ دو گھوڑے پورے لشکر کے پاس آپ نے صلاحت والسلام نے کافروں پر حملے کا حکم دیا ہدایات دی فرمایا کافر جب تک قریب آ کر تمہارے تیر کے رینج میں نہ آ جائیں اس وقت تک تیر نہیں مارنا ہے جب تیر ختم ہو جائیں پھر جب تک کافر تمہاری نیزے کے رینج میں نہ آ جائیں اس وقت تک نیزہ نہیں چلانا ہے نیزے ٹوٹ جائیں پھر جب تک کافر تمہارے قریب میں آ کر تلوار کی زد میں نہ آ جائے اس وقت تک تلوار نہیں چلانی ہے یہ دنیا کا کوئی سپا سالار ایسی ہدایات دے سکتا ہے جنگ کے طور پر آقا علیہ السلام نے یہ جنگی حکمت عملی جنگی پڑ پڑ بارال حضرت اکاشا رضی اللہ تعالیٰ شدید لڑائی کر رہے لڑتے لڑتے لڑتے, لڑتے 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 ان کی تلوار ٹوٹ گئی علیہ السلام سے عرض کی محبوب علیہ السلام نے کھجور کی شاخ پکڑوا دی ہاتھ میں یہ <coughs> لو جاؤ اس کے ساتھ لڑو حضرت اکاشا کہتے ہیں محبوب علیہ السلام کا موجزہ دیکھو یہ خجور کی شاخ میرے ہاتھ میں آئی تو تلوار بن گئی ایسی تیز دھار تلوار کے اس جنگ میں میں لڑتے لڑتے فتح حاصل کر لی میں نے پھر محبوب علیہ السلام غزوہ احد غزوہ خندق غزوہ بنو قریزہ غزوہ فتح مکہ غزوہ حنین غزوہ طائف غزوہ تبوک تک گئے میں ان کے ساتھ اسی تلوار کے ساتھ لڑتا رہا ایسی یہ تلوار ثابت ہوئی کہ اس تلوار کا نام اون یعنی اللہ کی مدد پڑ گیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانہ خلافت میں تلیحہ نامی آدمی نے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا ان کے خلاف خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کا لشکر اسلام گیا اس فتنوں کو مٹانے کے لیے حضرت ابو بکر صدیق نے بھیجا حضرت اکاشا ان کے ساتھ گئے تلیہ اسدی کے ساتھ لڑتے ہوئے حضرت اکاشا شہید ہوئے ہیں اور وہاں پر یہ تلوار جا کر اسی میدان میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا میں آپ کو بتا چکا ہوں سولہ سال کا بچہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے مقابل کے پہلوان کے ساتھ جا رہا ہے ابن کے ساتھ اور اس کے ساتھ لڑتے لڑتے اسی کے ہاتھوں شہید ہو گئے سولہ سال کا بچہ اتنا بہادر اسی میدان میں حضرت عوف اور حضرت محوز رضی اللہ عنہ یہ دو بھائی شہید ہوئے ہیں حضرت عوف نبی علیہ السلام کے پاس آئے یا رسول اللہ, اللہ تعالی کس بات سے خوش ہوتا ہے علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس مجاہد پر خوش ہوتا ہے جو اپنی زیرہ پھینک دے ننگے بدن ہو کر تلوار لہراتا ہوا کافر پر حملہ کرے کافر کے خون میں اپنے دونوں ہاتھ دے حضرت رضی اللہ حضرت رضی اللہ تعالیٰ, حضرت رضی اللہ تعالی عنہ یہ آگے بڑھے اور دشمن پر تلوار چلاتے چلاتے ان میں وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے حضرت رافع بن معلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام علیہ السلام کے سامنے ہیں شدو کافروں پر دوڑ لگاؤ اور چڑھ دوڑو محبوب علیہ السلام نے فرمایا آگے بڑھتے رہو کافروں کے اوپر حملہ کرتے ہوئے پیچھے مت ہٹو صبر کے ساتھ لڑتے رہو استقامت کے ساتھ رہو بہادری کے ساتھ لڑتے رہو جنت تمہارے لیے لازم ہو جائے گی یہ صحابی حضرت راف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے بڑھتے, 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 بڑھتے بڑھتے کافروں کے ساتھ لڑتے نوجوان ہے یہ دیکھ رہا ہے کہ محبوب علیہ السلام کے دشمن ابو جہل کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے آگے ان کو موقع ملا ابو جہل کے اوپر ایسا کاری لگائی وار کیا کہ وہ گھوڑے سے نیچے گرا اور سانس کھینچنے لگا اپنی موت و حیات کی کش مکش میں آ گیا اکرما نے ان کو بھی شہید کر دیا اس بچے کو بھی تو ابو جہل کو مارتے مارتے یہ بچہ بھی شہید ہو گیا

عمیر بن الحمام یہ پانچ چھے صحابی بنو خزرت کے یہ شہید ہوئے حضرت عبیدہ نے کافر پر عطبہ ش... کے اوپر وار کیا اس نے ان پر وار کیا تو ان کے پاؤں کٹ گیا پنڈلی سے حضرت عبیدہ بن حیرس کو اٹھا کر محبوب علیہ السلام کی خدمت میں لائے گیا یہ سیدھے کھڑے نہیں ہو سکتے تھے پاؤں کٹنے کی وجہ سے تو آپ علیہ السلام کے سامنے گھٹنوں کے بال کھڑے ہو گئے آقا علیہ السلام کو ایسے لپٹ گئے جیسے بچہ باپ کو لپٹ جاتا ہے یا رسول اللہ علیہ وسلم کیا میں بھی شہید ہوں آکل السلام نے فرمایا اللہ اور اس کا رسول گوائے آپ بھی شہید ہیں زخمی حالت میں تین دن جہاں رہے بعد میں ان کا بولنا ختم ہو گیا واپسی جا رہے تھے دو دن کے سفر پر وادی سفرہ حمرہ کے علاقے میں حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا شہید ہو گئے وہاں ان کو دفن کیا گیا لڑائی شروع ہوئی حضرت مہجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے آزاد کردہ غلام ہے جی بہادری کے ساتھ کافروں کی طرف آگے بڑھ رہے تھے محبوب علیہ السلام نے دیکھا یہ کیا کہہ رہے ہیں حضرت مہجا کہہ رہے تھے میں مہجہ ہوں میرا ارادہ اللہ کے پاس جانے کا ہے تیر آیا دشمن کی طرف سے گلے میں تیر لگا شہید ہو گئے یہ مہاجرین کے پہلے شہید ہیں اس جنگ میں پہلے شہید ہیں مہجا رضی اللہ عنہ انسار میں سے حضرت حارسہ بن سرکہ رضی اللہ عنہ بہادری کے ساتھ بھاگ رہے تھے کافروں کو اوپر حملہ عبر ہو رہے تھے کہ کافر نے ان کو بھی تیر مارا وہ بھی ملکو کے اوپر شہید ہو گئے تو انسار صحابہ کرام میں سے یہ پہلے شہید ہیں چودہ صحابہ شہید ہوئے ان میں سے چھے صحابی مہاجرین میں سے تھے ان کے نام یہ ہے حضرت عبیدہ بن حارس حضرت مہجا حضرت عمیر بن ابی وقاس حضرت عاقل بن بکیر حضرت صفوان بن بیضا فہری حضرت ضوشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چھ صحابی مہاجرین کے شہید ہیں آٹھ صحابی انصار کے شہید ہیں محبوب علیہ السلاۃ السلام کے پیارے صحابی حضرت معاذ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں ابو جہل کی تاک میں تھا میں نے دیکھا کہ ابو جہل تیر تلوار اور بہادروں کے جھونڈ میں چھپا ہوا ہے مجھے میں نزدیک ہوتا گیا جیسے ہی مجھے موقع ملا میں نے آگے بڑھ کر ابو جہل پر وار کیا ایسے تلوار ماری کہ اس کا پاؤں پنڈلی سے کٹ کر اڑ گیا کہتے ہیں کہ ایسے اڑ گیا جیسے خجور کی گھٹلی کو ہم ایسے اڑا دیتے ہیں اکرمہ آیا یہ ابو جہل کے بیٹے ہیں بعد میں مسلمان ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ اسلام کے جرنیل گزرے اکرمہ ابو جہل کا بیٹا آیا میرا بازو کاٹ دیا اور یہ بازو میرا ہڈی کٹ گئی گوشت لٹک گیا کہتے ہیں اسی حالت میں میں لڑتا رہا کافروں کے ساتھ جب یہ تنگ کرنے لگا تو پاؤں کے نیچے رکھ کر میں نے کھینچ ڈالا اس طرح حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک ایک ہاتھ کے ساتھ رہے بعد میں ان کا انتقال ہوا اسی میدان میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ یہ جی کہتے ہیں میں نے ایک کافر کو دیکھا اس کا نام, اس کا نام عبیدہ بن سعید بن ابی وقاس ہے یا ابی العاص ہے اس کو میں نے دیکھا لوہے میں جکڑا ہوا ہے اور خود سر پہ لوہے کی ٹوپی رکھی ہوئی زیرہ جیکٹ پہنی ہوئی اور بازوں کے اوپر لوہے کے کڑے چڑھائے ہوئے صرف اس کی آنکھیں زہر ہیں کہتے ہیں کہتے میں نے تاک کر نیزہ مارا آنکھ سے گستا ہوا دوسری طرف نکل گیا کہتے ہیں میں نے دیکھا یہ تڑپ کر نیچے مر گیا میں نیزہ کھینچتا, کھینچنا چاہتا تھا ایسے نہیں کھینچ سکا تو اس کے منہ کے اوپر میں نے پاؤں رکھا اور زور سے اس کو کھینچا تو میرا نیزہ ٹیڑا ہو گیا آپ نے دیکھا کہ زبیر کا نیزہ ٹیڑا ہو گیا ہے آپ علیہ السلام نے یادگار کے طور پر اپنے پاس رکھ لیا دس سالہ محبوب علیہ السلام کی آٹھ سالہ بقیہ زندگی مدنی زندگی آپ علیہ السلام کے پاس یہ نظر رہا پھر حضرت ابو بکر کا دور آیا ڈھائی سالہ ان کے پاس رہا پھر حضرت عمر کا دور آیا دس سالہ ان کے پاس رہا پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ دور آیا بارہ سالہ ان کے پاس رہا پھر حضرت علی رضی اللہ علیہ کا دور خلافت آیا چار سالہ ان کے پاس رہا پھر ان کی شہادت کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر جو بیٹے ہیں زبیر رضی اللہ کے کے ان کے پاس یہ نظر آ اس طرح یادگار کے طور پر محبوب علیہ السلام یہ ٹیڑھا نیزا اپنے پاس اور مسلمان رکھتے تھے یہ ہتھیار جنگی ساز و سامان یہ مومن اور مسلمان کی عزت اور شان ہے اسی میدان میں حضرت اوکاشا رضی اللہ عنہ بہادری کے ساتھ لڑ رہے تھے کافروں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے کہ ان کی تلوار ٹوٹ گئی آقا علیہ السلام نے خجور کی چھڑی دی شاخ دی فرمایا یہ لو اس کے ساتھ جا کے لڑو حضرت اکاشا فرماتے ہیں میرے ہاتھ میں وہ چھڑی آئی تو تیز دھار تلوار بن گئی اور اس کا نام بعد میں اون پڑا یعنی اللہ کی مدد یہ حضرت اکاشا کے پاس اسی میدان میں رہی یہ میدان فتح ہو گیا پھر یہ تلوار محبوب علیہ السلام کے ساتھ رہ کر جنگ اہد میں غزوہ خنین میں غزوہ طائف میں غزوہ تبوک میں غزوہ خندق میں غزوہ بنو قریضہ میں تمام جنگوں کے ساتھ کے اندر حضرت اکاشا اسی تلوار کے ساتھ لڑتے رہے محبوب علیہ السلام کا انتقال ہوا تو حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں نامی آدمی اس نے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف خالد بن ولید کی قیادت میں رضی اللہ تعالیٰ عہن کی قیادت میں لشکر جرار بھیجا جاؤ اس فتنہ کو مٹاؤ جڑ سے اکھاڑ دو حضرت خالد ان کے پاس گئے لڑائی کے لیے تو اکاشا رضی اللہ عنہ بھی انہی کے پاس گئے اسی لشکر میں شامل تھے تلیہ استی کے ساتھ جا ٹکرائے حضرت اکاشا رضی اللہ عنہ اسی اون تلوار کے ساتھ اور تلیہ استی کے ہاتھوں حضرت اکاشا شہید اسی میدان میں بابو علیہ السلام نے فرمایا آگے بڑھنے والا آدمی جنت میں جائے گا بہادری کے ساتھ لڑنے والا جنت میں جائے گا اور پیچھے نہ ہٹنے والا جنت میں جائے گا کافروں کے ساتھ لڑتا ہوا جو شہید ہو گیا وہ جنت میں جائے گا حضرت عمیر الحمام رضی اللہ تعالیٰ آگے بڑھے کافروں کو گاجر مولی کی طرح کاٹتے ہوئے شہید ہو گئے تو یہ چودہ صحابہ کرام میدان بدر کے اندر شہید ہوئے ہیں